لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لا ريب فيه هدى للمتقين، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کہ سوا اس واحد و یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، کریم ہے، رحیم ہے، بادشاہ ہے اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے، سچا ہے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی آج اس خوبصورت محفل میں ہم اکٹھے ہیں، اور الحمدللہ یہ بھی اللہ کریم کا بہت خاص فضل ہے، اللہ کریم کی ہم سب پر یہ بہت خاص عنایت ہے کہ ایک ایسی شخصیت کے ہاں اکٹھے ہیں، ایک ایسی شخصیت کے پاس آئے ہیں ہم، ایسی شخصیت ہماری میزبان ہے، ایسی شخصیت کے ہاں اکٹھے ہیں کہ جنہوں نے اپنی ساری زندگی، جن کی زندگی کا اگر کوئی مقصد ہے تو وہ یہ ہے کہ بھٹکی ہوئی انسانیت کا تعلق خالق حقیقی کے ساتھ جوڑنا، بھٹکی ہوئی انسانیت کا تعلق رب کریم کے ساتھ اور رسول کریم کے ساتھ جوڑنا جن کی زندگی کا مقصد ہے. اور یاد رکھیے گا، میرے مرشد کریم تشریف فرما ہے، میں نے اپنے شیخ سے اگر اللہ والے کی کوئی سب سے بڑی کرامت سنی ہے، اگر اللہ والے کی کوئی سب سے بڑی شان سنی ہے، اگر اللہ والے کی کوئی پہچان سنی ہے تو سب سے پہلے یہ سنی ہے کہ اس کے ذریعے سے لوگوں کے دلوں میں رسول اللہ کی محبت جائے گی، وہ اس کا جو وجود ہے وہ لوگوں کے دلوں میں رسول اللہ کی محبت ڈالے گا، اس کی زندگی سے اس کے پاس بیٹھنے والا بھی رسول اللہ کی محبت لے کے جائے گا. آج آپ خود دیکھیے اللہ کریم نے قبلہ شاہ صاحب کو وہ تاثیر عطا فرمائی ہے کہ ان کی گفتگو تو گفتگو ہے، ان کو دیکھنے والے کے دل میں رسول اللہ کی محبت بڑھ جاتی ہے، ان کو دیکھنے والے کے دل میں رسول اللہ کی محبت بڑھ جاتی ہے. میں ایسی شخصیات کے بعد قبلہ شاہ صاحب کو میں اپنے بڑوں کی طرح دیکھتا ہوں، نہ صرف بڑوں کی طرح دیکھتا ہوں بلکہ میں سر مجمع یہ بات کرتا ہوں کہ قبلہ شاہ صاحب کو میں اپنے استاد کی طرح دیکھتا ہوں، قبلہ شاہ صاحب میرے استاد کی حیثیت سے میں ان کو دیکھتا ہوں، آج تک بھی ان سے استفادہ حاصل کیا اور انشاءاللہ آئندہ بھی حضرت کی شخصیت سے استفادہ حاصل کروں گا. پانچ منٹ میں اپنی گفتگو کو سمیٹ لوں گا، خطاب کرنے کی نیت سے یہاں کھڑا نہیں ہوا، ایسی شخصیات کے سامنے خطاب کرنے کی نیت سے کھڑا ہونا میں بے ادبی سمجھتا ہوں، حضرت کے سامنے خطاب کرنے کی نیت سے کھڑا ہونا بے ادبی سمجھتا ہوں. یہاں اگر کھڑا ہوا ہوں تو فقط اس وجہ سے کھڑا ہوا ہوں کہ حضرت کے سامنے گفتگو کروں گا، حضرت کی دعا لوں گا، وہ میرے لیے بہت باعث رحمت ہوگی، باعث رحمت ہوگی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کریم نے سب نبیوں میں ایک نمایاں شان اور نمایاں مقام عطا فرمایا، رسول کریم کو اللہ کریم نے سب نبیوں میں سب سے اونچا مقام عطا فرمایا، اور اسی طرح رسول اللہ کی امت کو رب کریم نے سب امتوں میں ایک اونچی شان عطا فرمائی، سب امتوں میں سے سب سے اونچی شان عطا فرمائی. جیسا کہ اللہ کریم قرآن کریم میں بھی ارشاد فرماتا ہے کہ تم بہترین امت ہو، تم چنی ہوئی امت ہو، تم بہترین امت ہو. اللہ کریم نے سرکار کی امت کو یہ شرف عطا فرمائے کہ ان کو بہترین امت فرمایا، لیکن رسول کریم ارشاد فرماتے ہیں، مالک کل عالم ارشاد فرماتے ہیں، سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ میری امت کا سب سے بڑا جو شرف ہے وہ قرآن ہے، میری امت کا سب سے بڑا شرف قرآن ہے، اور یہ وہ قرآن ہے کہ جس کے بارے میں اللہ کریم قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے کہ یہ لا ریب کتاب ہے، یہ لا ریب کتاب ہے، اس میں کوئی شک کی گنجائش ہی نہیں ہے، اس میں کوئی شک کی گنجائش ہی نہیں ہے، اور یہ مومنین کے لیے ہدایت ہے، یہ مومن کے لیے ہدایت ہے جنہوں نے غیب پر یقین رکھا، جنہوں نے غیب پر یقین رکھا. اس پر بھی گفتگو ہو سکتی ہے کہ یہ ان کے لیے ہدایت ہے جنہوں نے غیب پر یقین رکھا. غیب کی خبر دینے والا کون ہے؟ غیب کے بارے میں بتانے والا کون ہے؟ لیکن اس وقت یہ موضوع نہیں ہے، اشارہ کافی تھا. رب کریم ارشاد فرماتا ہے کہ اس کی ایک
ایک اور آیت میں رب کریم ارشاد فرماتا ہے کہ اس کی حفاظت کا ذمہ ہم نے خود اٹھا رکھا ہے، اس کی حفاظت کا ذمہ ہم نے خود اٹھا رکھا ہے، گویا کہ ساری خلقت بھی اکٹھی ہو جائے، گویا کہ ساری خلقت بھی اکٹھی ہو جائے اور اس کا ایک حرف بھی بدلنا چاہے تو نہیں بدل سکتے، بدلنے سے قاصر ہے، کیوں؟ کیونکہ اس کی حفاظت کا ذمہ ہم نے خود اٹھا رکھا ہے، اس کی حفاظت کا ذمہ رب کریم نے خود اٹھا رکھا ہے۔ قرآن کریم میں رب کریم نے بے پناہ برکات رکھی ہیں، بے پناہ برکات رکھی ہیں۔ ہمیں نظر آتا ہے جب نجاشی بادشاہ کے پاس سرکار نے صحابہ کو روانہ کیا جس میں حضرت جعفر طیار بھی شامل تھے، نجاشی بادشاہ کے پاس بھیجا، حضرت جعفر طیار نے عرض کی کہ یا رسول اللہ وہاں کا ماحول الگ ہے، وہاں کا معاشرہ الگ ہے، وہاں کی زبان الگ ہے، وہاں کے لوگ الگ ہیں، معاشرہ الگ ہے۔ یا رسول اللہ ہم وہاں پر جا رہے ہیں، نہ صرف اکیلے جا رہے ہیں بلکہ ایک دین کی تبلیغ کے لیے جا رہے ہیں، ایک نئے دین کا پیغام لے کے جا رہے ہیں۔ یا رسول اللہ ہمارے لیے وہاں کے گویا کے حفاظتی انتظام کیا ہے، ہم وہاں پر کیسے جائیں؟ سرکار نے ان کے ساتھ کوئی فوج روانہ نہیں کی، سرکار نے ان کے ساتھ کوئی تلوار کے ساتھ کوئی تیر انداز روانہ نہیں کیے، سرکار نے ان کے ساتھ کوئی فوجی روانہ نہیں کیے، بلکہ ان کو سورہ، ان کو قرآن کی آیت دی، ان کو قرآن کی صرف ایک آیت دی کہ جاؤ وہاں پر، تمہارا ہتھیار قرآن کی یہ آیت ہے، تمہارا ہتھیار سورہ مریم ہے، تمہارے ہتھیار قرآن کی آیت ہے۔ سرکار کے صحابی وہاں جاتے ہیں، ایک جگہ پر بیٹھ جاتے ہیں، سورہ مریم کی تلاوت شروع کرتے ہیں۔ نجاشی بادشاہ کو خبر پہنچی کہ کوئی ایسے لوگ آئے ہیں کہ جو ان کا کلام سن رہے ہیں وہ ان کے ہوتے جا رہے ہیں۔ انہوں نے اس کو بلایا، نجاشی بادشاہ نے حضرت جعفر طیار کو اور ان صحابہ کو بلایا، لیکن جب بلایا دعوت آئی بادشاہ کے محل سے۔ یہ اللہ والوں کا خاصا ہوتا ہے، جیسے آج اگر کوئی مثال دیکھنا چاہتا ہے تو حضرت شاہ صاحب کو آ کے دیکھ لے کہ کسی بادشاہ کے آگے یہ سر جھکاتے ہوئے نظر نہیں آئے گے، پر دنیا کے نام لحاظ بادشاہ اس سید سادے کی دہلیز پر سر جھکاتے ہوئے نظر آئے گے، سر جھکاتے ہوئے نظر آئے گے، سر جھکاتے ہوئے نظر آئے گے۔ سوچو جس نبی کے شہزادے کا یہ عالم ہے کہ دنیا کے بادشاہ اس کی دہلیز پر سر جھکالے کر یہ آتے ہیں، اس مالک کو مختار کا عالم کیا ہوگا، اس مالک کو مختار کا عالم کیا ہوگا، ان آقا کل عالم کا عالم کیا ہوگا۔ سرکار کل عالم کے وہ صحابی نے کہا کہ ہمیں بادشاہوں کی دعوتیں کھانے کا شوق نہیں ہے، ہمیں بادشاہوں کے گویا کے مال دیکھنے کا شوق نہیں ہے، اگر وہاں پر آئے گے تو اس شرط پر آئے گے کہ ہمیں قرآن کی تلاوت کرنے کا موقع دیا جائے، ہمیں قرآن کی تلاوت کرنے کا موقع دیا جائے۔ قبلہ شاہ صاحب کا اسی مقام پر میں نے ایک جملہ سنا تھا کہ کسی دنیا دار نے ان سے کہا کہ بتائے میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں، حضرت نے اس کا جواب دیا کہ مجھے تو کیا دے گا، مجھے دینے والے مدینہ منورہ میں بیٹھے ہیں، اگر میرے لیے کچھ کر سکتا ہے تو یہ کر کے اپنے گھر والوں کو لا، میں ان کو قرآن پڑھاؤں گا، میں ان کو قرآن پڑھاؤں گا۔ ایسے ہی حضرت جعفر طیار نے فرمایا، ایسے ہی ارشاد فرمایا کہ ہمیں بادشاہوں کے محل دیکھنے کا کوئی شوق نہیں ہے، وہاں پر آئے گے تو یہ اجازت دی جائے کہ میں قرآن کی تلاوت کرنا چاہتا ہوں۔ اجازت دی گئی، وہاں جا کے آپ نے سورہ مریم کی تلاوت شروع فرمائی۔ نجاشی بادشاہ آغوش حیرت میں مبتلا ہو گیا جب حضرت عیسیٰ کے نبوت کا ذکر سنا، جب حضرت عیسیٰ کی والدہ کی طہارت کا ذکر سنا، جب حضرت عیسیٰ کے صاحب شریعت رسول ہونے کا ذکر سنا، جب حضرت عیسیٰ کی شالے سنی، آغوش حیرت میں مبتلا ہو گیا کہ نبی ہمارے ہیں لیکن جیسی شال تو بیان کر رہے ہو ویسی کبھی سنی نہیں ہے، ویسے کبھی سنی نہیں ہے۔ تو یہ بات کوئی عام آدمی کی بات نہیں ہو سکتی، وہ بھی کلمہ پڑھ لیا، سارا اس کا محل کلمے سے گونجنا شروع ہو گیا، جو کسی تلوار یا فوج سے ممکن نہیں تھا، وہ ممکن کیسے ہوا، وہ فتح کیسے ملی؟ قرآن کی صرف ایک آیت سے، قرآن کی صرف ایک آیت سے۔ جب قرآن کی ایک آیت میں اللہ کریم نے اتنی برکت رکھی ہے تو جو پورے قرآن کا درس دیتا ہے، جو پورے قرآن کا درس دیتا ہے، نہ صرف پورے قرآن کا درس دیتے ہیں، قرآن کی تفسیر فرماتے ہیں، نہ صرف قرآن کی تفسیر فرماتے ہیں بلکہ لاکھوں لوگوں کو قرآن کا علم عطا فرمایا، اس شخصیت کی برکت کا عالم کیا ہوگا، اس محفل کی برکت کا عالم کیا ہوگا۔ ایک بات کر کے اسی منٹ میں مائک کو چھوڑ دوں گا، حضرت اسید سرکار کے صحابی، حضرت اسید ارشاد فرماتے ہیں کہ میں ایک رات اپنے گھر میں تھا، قرآن کی تلاوت کر رہا تھا،
قرآن کی تلاوت کر رہا تھا، میرے پاس ہی میرا گھوڑا بندہ ہوا تھا اور اس کے قریب میں میرا بچہ آرام کر رہا تھا۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں تلاوت کر رہا ہوں اور اچانک دیکھتا ہوں کہ میرے گھوڑے نے مچلنا شروع کر دیا۔ میں نے تلاوت روکی اس ڈر سے کہ کہیں یہ گھوڑا میرے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ وہ فرماتے ہیں میں نے تلاوت روکی، گھوڑا ساکت ہو گیا۔ میں نے پھر تلاوت شروع کی، گھوڑے نے مچلنا شروع کر دیا۔ پھر تلاوت روکی، گھوڑا ساکت ہو گیا۔ میں ڈر گیا کہ یہ کیا ماجرا ہے، یہ کیا معاملہ ہے۔ میں اپنے گھر کے دروازے سے باہر نکلا تو میں نے ایک عجیب منظر دیکھا کہ میرے گھر کی دہلیز سے لے کر آسمان تک ایک نور کی قطار ہے، ایک نور کا جلو ہے۔ مجھے انتظار ہوا کہ صبح ہو میں رسول اللہ سے پوچھوں، جاؤں سرکار کی بارگاہ سے سوال کروں کہ یا رسول اللہ یہ کیا ماجرا تھا، رات کو میں نے یہ منظر دیکھا، یہ کیا تھا؟ وہ فرماتے ہیں صبح ہوئی میں مالک کل عالم کی بارگاہ میں حاضر ہوا۔ میں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ رات کو میں تلاوت کر رہا تھا، میں گھر سے نکلا، میں نے دیکھا میرے گھر کے دروازے سے لے کر آسمان تک ایک نور کی قطار ہے، وہ کیا تھا؟ سرکار نے فرمایا قرآن تو بھی پڑھتا ہے گویا کہ قرآن میں بھی پڑھتا ہوں، قرآن تو بھی پڑھتا ہے قرآن میں بھی پڑھتا ہوں، لیکن صحابی کے قرآن میں، صحابی کے قرآن کی تلاوت میں کون سی ایسی بات تھی جس نے اس میں اتنی تاثیر پیدا کی کہ ان کے سر کا کعبہ تو مکہ تھا، ان کے دل کا کعبہ رسول اللہ کا چہرہ اقدس تھا۔ وہ رسول اللہ کی محبت میں ڈوب کے قرآن پڑھ رہے تھے، قرآن پڑھ رہے تھے تو صاحب قرآن کے ساتھ تعلق مضبوط کر کے پڑھ رہے تھے۔ سرکار نے فرمایا حسین وہ نور کی قطار کچھ اور نہیں تھی بلکہ آسمان سے رب کے فرشتے تیرا قرآن سننے زمین پر آ رہے تھے۔ تو نے قرآن کی تلاوت بند کر دی، اگر تو صبح تک تلاوت کرتا رہتا تو علاقے والے اپنی زہری آنکھ سے ان ملائکات کو دیکھ سکتے۔ سرکار ارشاد فرماتے ہیں زمین پہ وہ گھر جن پہ قرآن پڑھا جاتا ہے، آسمان والے زمین پر اس کو اس طرح دیکھتے ہیں جس طرح زمین والے آسمان پر ستاروں کو دیکھتے ہیں۔ سرکار ارشاد فرماتے ہیں اپنے بچوں کو تین چیزوں کے آداب سکھاؤ، ایک تو رسول اللہ سے محبت کے آداب سکھاؤ، اور ایک رسول اللہ کی آل کے ساتھ تعلق مضبوط رکھنے کے آداب سکھاؤ، رسول اللہ کی آئے کے ساتھ تعلق مضبوط رکھنے کے آداب سکھاؤ۔ مبارک ہو آپ سب کو کہ اس محفل میں آپ کو رسول اللہ کی محبت کے آداب بھی مل رہے ہیں، اہل بیت کا ادب کرنے کی توفیق عطا کی رب کریم نے۔ تیسری چیز سرکار نے فرمائی قرآن کو تلاوت کرنے کے، قرآن کے تلاوت کرنے کے آداب سکھاؤ۔ سرکار یہ بھی فرما سکتے تھے کہ ان کو علم سکھاؤ، لیکن سرکار نے فرمایا ان کو آداب سکھاؤ، کیونکہ علم تو کوئی بھی سیکھ لے گا، ادب سیکھے گا تب وہ آگے بڑھ سکتا ہے۔ اللہ کریم قبلہ شاہ صاحب جیسی شخصیت کا سایہ ہم سب پر، ساری خانقاہوں پر، ساری خانقاہوں پر، ساری اہل سنت پر، سب اللہ والوں پر۔ اللہ کریم ایسی شخصیات کا سایہ سلامت رکھے۔ یہ شخصیت صرف آپ ان کے مریدین یا شاگردوں کے لیے قابل فخر نہیں ہے بلکہ عیدگاہ کے لیے بھی قابل فخر ہے، اور جتنی خانقاہوں کے سجادگان یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں سب کے لیے یہ شخصیت فخر کا باعث ہے کہ اگر ہم سے کوئی پوچھے گا کہ بتاؤ اہل سنت کا تعارف کیا ہے تو ہم سید ریاض حسین شاہ کی طرف اشارہ کریں گے کہ اگر دیکھنا چاہتے ہو اہل سنت کا تعارف کیا ہے تو اس شخصیت کو۔ ماشاءاللہ۔